बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यूज़ फातिमा में वेलकम। अच्छा फ्रेंड, यहाँ पर एक न्यूज़ अपलोड हुई थी कुकिंग विद शबाना की। कुकिंग विद शबाना अपने घर के वॉशरूम में स्लिप हो गई। अब यहाँ पर उन्होंने यहाँ के बहुत सारे मीनिंग्स निकाले। नजर बद, लोगों का जलना कुड़ना। बट यहाँ पर मैं आपको आज सॉलिड वो 3 पॉइंट्स बताऊंगी जिनकी वजह से ये पॉइंट आया, ये वक्त आया। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सबके लिए दुआ करूंगी अल्लाह ताला सबको एक सेहतमंद ज़िंदगी दे, इंक्लूडिंग कुकिंग विद शबाना, और तमाम लोग जो हैं अपने घर में छोटे मोटी एक्सीडेंट से या मुश्किलात और परेशानी से बचे रहें, आमीन। 3 पॉइंट्स हैं जो कि हम देखेंगे कुकिंग विद शबाना की लाइफ में जो आए हैं और जिन्होंने उनके लिए क्रिएट की हैं कॉम्प्लिकेशंस। पॉइंट नंबर 1, उन सबके व्लॉग जो हर वक्त उनकी फैमिली को, उनकी अम्मी को, बहू को, बहनों को व्लॉगिंग जो करनी है। ये हो गया पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, ये डेफिनेटली ऑफेंसिव है ये उनके लिए भी, बट इट्स आई ओपनिंग फैक्ट कि उन्होंने अपने इन लॉज के साथ और अपने जो फैमिलीज हैं उनकी, स्पेशली उनके देवर, जिठानी, जेठ, वॉट एवर, उनसे कभी भी रिलेशनशिप अच्छे नहीं बनाए और हमेशा वहां जाके उन्होंने कोशिश की कि मैं उनसे ना मिलूं। अभी मैं आपको बताने जा रही हूं पॉइंट नंबर 3। पॉइंट नंबर 3 कोर इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि अपने बच्चों को एक मैच्योर एज में आने के बाद भी नन्ना मुन्ना बनाए रखना और रिस्पॉन्सिबिलिटी सिखाने के बजाय उनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी का टाइम है वो खुद ले लेना, उनकी जो जिम्मेदारी है वो खुद उठा लेना। तो फ्रेंड, यहाँ पर कौन इस चीज से मना करेगा या डिसएग्री होगा मेरे पॉइंट से? पॉइंट नंबर 1 ये है कि जब ये लोग हर वक्त व्लॉगिंग के चक्कर में बने रहते हैं और व्यूज के आड़े में एक दूसरे से कॉम्पीट करते रहते हैं, हमेशा एक ही फैमिली में होते हुए भी। यहाँ पर जब गुड़िया जाती है अपनी डिलीवरी के लिए, उस वक्त से लेकर टिल नाउ जितना भी कंटेंट है वो छोटा सा है, एक्चुअल जो इवेंट है वो छोटा सा है, उसको स्ट्रेच करके, खींच के और मुख्तलिफ एंगल से उसकी वीडियोस बना के, ये बहू हैं और इनकी जो सास है, दोनों नंदे हैं, इन लोगों को कंटेंट चाहिए। मैं आपको बताऊंगी कि इनमें से जितनी भी इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, इनके घर के काम, इनका गिव एंड टेक करना, वो ये चीज़ें इग्नोर कर देते हैं। उनमें से जो मेन पॉइंट्स होते हैं और बाजारों में छोटे छोटे पॉइंट्स लगते हैं, उनको ये इग्नोर कर देते हैं अपने व्लॉगिंग की वजह से। क्योंकि जब 24/7 इनके दिमाग पे व्लॉग व्यूज सब्सक्राइबर्स रहते हैं, अपने एक कंटेंट को तमाम लोगों को बनाना होता है, खींचना होता है। ठीक है, एक ही फैमिली आई है या उनके इन लॉज आए हुए मोहतर के, उसको सब बनाएंगे अपने अपने व्लॉग्स में छोटे छोटे पार्ट्स कैप्चर करके। तो ये लोग भूल जाते हैं अपनी कोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपने घर के काम, एहतियातन जो काम करना चाहिए वो तमाम चीज़ें इनके माइंड से निकल जाती हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर अब दूसरा पॉइंट जो आता है वो थोड़ा सा आड़ा तिरछा है, बट है फैक्ट। कुकिंग विद शबाना ने डेफिनेटली इनके हस्बैंड ने इनको पसंद किया था, ठीक है, कोई बुरी बात नहीं, अच्छी बात है। और देखा जाए तो इनकी जो मैरिज लाइन है वो बड़ी अच्छी चल रही है दोनों की। मगर कुकिंग विद शबाना ने अपने इन लॉज को बिल्कुल कट ऑफ कर दिया। और ये रियलिटी, ये बिटर रियलिटी है, मैं आपको बता रही हूँ कि हमारे यहाँ पे काफ़ी जो लड़कियाँ आती हैं, भाभियाँ हैं, बहुएँ हैं, उनकी सोच सबसे पहले ये होती है कि अपने हस्बैंड को अपने हाथ में लिया जाए। हाथ में कैसे लिया जाए? वो ये कि यहाँ पर कुकिंग विद शबाना ने सबसे पहले ये किया कि उन्होंने अपने हस्बैंड को उनके रिश्तेदारों से नहीं मिलने दिया। वो क्यों? वो रीज़न ये था कि कुकिंग विद शबाना डेफिनेटली कुछ ना कुछ लोग अपने इन लॉज में आपको पसंद करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। तो यहाँ पर कुकिंग विद शबाना ने अपने हस्बैंड को अपने उंगली पे चलाने के लिए उनको कट ऑफ किया उनकी फैमिली से, जो कि एक आई ओपनिंग फैक्ट है। हमारी सोसाइटी में ये ऐसा होता है। जब लेडीज ये चाहती हैं कि मेरा शौहर मेरे कहने पे चले, तो डेफिनेटली उसको कट ऑफ करना पड़ता है उन लोगों से जो उसके क्लोज रिलेटिव होते हैं। लाइक उसकी भाभी हो गई, उसका बड़ा भाई हो गया, छोटा भाई हो गया, उसके चाचा हो गए। अब जितनी भी आपने इनके घर में इवेंट्स देखे, शादियां देखी, उसमें इनके इन लॉज नहीं थे। और जब ये भी अपने इन लॉज के यहाँ गई हैं तो कोई बहुत ज़्यादा इन्होंने व्लॉगिंग वहाँ नहीं की। इवन के
یہ کوئی بھی ایسا ایونٹ نہیں چھوڑتی جہاں پہ ان کو ولاگ نہ کرنا پڑے، کیونکہ دے نیڈ ویوز، وہ ویٹ کرتے ہیں ویوز کا۔ اب یہاں پر آپ نوٹ کریں کہ ان کی جو بہن ہے وہ ان سے بہت ملتی تھی، یہ ان کا جو پوتا تھا آئی تھنک نواسا تھا وہ دیکھنے گئیں اور انہوں نے ولاگ بنایا۔ مگر ایسا کیا ہوا کہ آج تمام لوگ آئے مگر ان کی اپنی سگی بہن ان کو دیکھنے نہیں آئی، جبکہ وہ ان کو ماں کا درجہ دیتی ہیں کہ میری بڑی بہنیں میری ماں جیسی ہیں۔ اب یہاں پر ہوا کیا، جب ان کے ریلیٹیو ان کے پاس نہیں رہے، اور ایک جوانی کی ایج ہوتی ہے جب آپ گزار لیتے ہو اکیلے اپنی کلوز فیملی ممبر کے ساتھ، چلو بیٹے ہو گئے، بہویں ہو گئی، اب بہو ہے ایک چلو وہ تو ٹھیک ہے، مگر داماد ہے اس سے آپ بہت زیادہ ہیلپ نہیں لے سکتے، اس کا گیپ ہوتا ہے آپ کے ساتھ، ایک ڈسٹینس ہوتا ہے، ایک ریلیشن شپ میں ایک لحاظ ہوتا ہے۔ مگر اگر آپ کے لاز آپ کے ساتھ ہوتے تو آج آپ کو ایک اسٹرینتھ ملتی، مگر کیا ہوتا ہے کہ برداشت نہیں ہوتی کوئی ایسی چیز جو کہ آ جائے کہ جس میں میرا شوہر شیئر نہ کر جائے، وہ ایز اے بردر کہیں شیئر نہ کر جائے، ٹھیک ہے، اس کو رسپانسبلٹی شیئر نہ ہو جائے۔ تو یہ تمام چیزیں جن عورتوں کے مائنڈ میں ہوتی ہیں وہ بالکل بائیکاٹ کر دیتی ہیں اپنے لاز کے ساتھ۔ ایون ہاں میں بتاتی ہوں کہ ان لاز کے ساتھ ٹھیک ہے ایسی رشتہ جو بنانا پڑتا ہے مگر یہ نہیں بنا پائیں، اور اس کے رزلٹ میں آج یہ بالکل اکیلی رہ گئیں۔ آج ان کے ساتھ کوئی کیوں نہیں ہے، کوئی ان کے ان لاز سے دیکھنے کیوں نہیں آیا؟ اتنے گیپ کے بعد ان کے ہاں ایک نواسی آئی ہے مگر ان لاز کے ہاں کوئی نہیں آیا، ان سے نہیں ملنے آتا، مقیم صاحب سے تو ملنے آتا۔ مقیم صاحب کی اپنی بھابھی نہیں کہا تھا کہ شبانہ نہیں ملنا چاہتی، ٹھیک ہے، اور یہ ویڈیوز میں ہی ہے یہ بات۔ اب جب ایک ایج بڑھتی ہے اس وقت انسان کو چاہیے ہوتی ہے سپورٹ، اسی وقت ان کو بھی چاہیے سپورٹ۔ کچن میں اگر ایک ایجڈ عورت ہے یا کوئی بڑی عورت کھڑی ہو، اس کے ساتھ ایک دو ہیلپ کرنے والی عورتیں یا لڑکیاں آ جائیں، آپ دیکھیں کیسا منٹوں میں کام ہوتا ہے، بٹ یہاں پہ ایسا برداشت ہی نہیں تھی، تو اب یہ اکیلی ہو گئی۔ تیسری بات میں بتاؤں کہ ان کے بچے جب ایک اڈلٹ لائف میں آ گئے، میچیور ہو گئے، اب میں نے دو کو دیکھا ہے، تحسین اپنی لائف میں مگن رہتا ہے، گڑیا آلریڈی میرڈ ہے، مگر گڑیا نے بھی جب ان کی دعوت کی ہے تو ان کی اماں سب سے پہلے گھر پہ پہنچ کے چیک کرتی تھی سارے کھانے، ساری سیٹنگ، اور بڑی خوشی خوشی دیکھتی تھی کہ گڑیا نے سارا گھر بھی صاف کیا، ساری سیٹنگ بھی کی، بریانی بھی بنائی، سیلڈ بھی بنائی، اور اس نے ڈیکوریشن بھی کی ہے، اور اس نے کراکری بھی سیٹ کی ہے۔ آن دا ادر سائڈ معطر جو کچھ کرتی تھی کبھی اس کو اپریشیٹ نہیں کیا گیا، یہ آئی اوپننگ فیکٹ ہے، سب کو پتہ ہے۔ اب یہاں پہ جو بچے مطلب بڑے ہو گئے، امبر بڑی ہوئی، تحسین بڑا ہوا، کہ آپ لوگوں نے نوٹ نہیں کیا امبر اور تحسین وہ بالکل بچوں کی طرح ان کے ساتھ رہتے ہیں۔ کیوں ایسا ہوا کہ انہوں نے اپنے بچوں کو رسپانسبلٹی نہیں سکھائی، جس کا رزلٹ آج امبر کو بھی فیس کرنا پڑ رہا ہے۔ کیوں تحسین لڑکیوں کی طرح گھروں میں بیٹھا رہتا ہے؟ تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ جب انہوں نے ان اپنی بیٹا اور بیٹی کو ننھا بنا کے رکھا کہ نہیں بیٹیاں تو گھر میں ہوتی ہیں تو ان کو کوئی کام نہیں سکھایا جاتا، تو اس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے، اور یہ آئی اوپننگ فیکٹ ہے آپ تمام لوگوں کے لیے۔ رسپانسبلٹی نہ سکھانے کا کیا مطلب ہے؟ اپنے بچوں کو کوڑ مغز اور بلنٹ بنانا۔ اب جب تمام چیزیں ہو گئی، ہر چیز جو ہے ماں پہ ڈالی گئی، تو ماں کی ایک عمر ہو گئی ہے اور ماں کو بھی ریلیکسیشن چاہیے جو اب انہیں نہیں مل رہا۔ مگر کیوں نہیں مل رہا؟ اپنی ہی وجہ سے نہیں مل رہا۔ آج اگر ہم اپنے بچوں کو 20 سال کا بھی اگر لڑکا یا لڑکی ہے اور اس کو ہم اگر 10 سال 12 سال 15 سال کی سمجھ کے ٹریننگ کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہمیں بھی کل ایسے ہی رزلٹ اٹھانے پڑیں گے۔ اب یہاں پہ جب وہ اتنی تھکی ہوئی ہاسپٹل سے آئیں، اور آپ لوگ دیکھیں گے جب وہ ہاسپٹل گئی ہیں تو اس وقت کوئی نہیں تھا ان کے ساتھ، ویسے تحسین بیٹھا رہا، ویسے اتنے لوگ آتے رہے کیونکہ ولاگ بننے تھے، مگر جب ان کا ریلیز ہونے کا ٹائم ہے ہاسپٹل سے، کتنا آپ کو پتا ہے کتنا سارا سامان ہوتا ہے ان کے ساتھ، مگر کوئی نہیں آیا، صرف ان کا شوہر اور گڑیا جو کہ سیلف خود ہی وہ ہر سیلف پرابلم میں تھی اس وقت، ظاہر بیٹی کو لے کے جا رہی تھی، اور اماں۔ تو کیا یہ صحیح ہے؟ کیا یہ رسپانسبلٹی سنبھالنے کا نام ہے؟ تو جب اس عمر میں ماں کا دماغ جو ہے ولاگ میں بھی لگا ہوا ہے، لوگوں کو اسپونٹینیس رپلائی دینے میں بھی لگا ہوا ہے، اور پھر جو ہے گھر کے بھی کچھ نہ کچھ کام ہے، بیٹی کی بھی ذمہ داری ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کا مائنڈ ڈسپرس ہو جائے گا، ڈائیورٹ ہو جائے گا کہیں نہ کہیں۔ تو یہ تمام چیزیں فرینڈ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، یہ رکھ کے سوچیے گا دماغ میں کہ ڈیفینیٹلی یہ کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آتی ہے کہ ان کے ساتھ جو ہوا ہے پرابلم وہ اسی وجہ سے ہوا، اور آگے بھی ڈیفینیٹلی ان کو اپنے بچوں کو رسپانسبل بنانا ہوگا۔ لاسٹ میں کہوں گی کہ ویڈیو تو ہو گئی اینڈ، اور ویڈیو اچھی لگا کرے تو لائک بھی کر دیا کریں اور بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیا کیجیے۔ I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.